बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल मंगल को अडयाला जेल के बाहर इमरान खान साहब की बहनों के धरने के वक्त महर अब्दुल सत्तार, जो कि उकाड़ा से तहरीक इंसाफ के रहनुमा और किसान मजदूर रहनुमा, उनको गिरफ्तार किया गया और उनके साथ कुछ और लोगों को 10 के करीब कारकुन तो कंफर्म है कि जिनके बारे में इत्तला आई, उन्हें गिरफ्तार किया गया। महर अब्दुल सत्तार को अब एमपीओ कवानीन के तहत 7 दिन के लिए बंद कर दिया गया है। एमपीओ के तहत 7 दिन के लिए। और एमपीओ का आपको पता है कि इसमें जब एक दफा बंद करते हैं तो फिर ये जितना अरसा चाहे उस एमपीओ को एक्सटेंड करते हैं। अभी ये 7 दिन है ना, फिर 7 दिन और, फिर 7 दिन और, फिर 7 क्यों करते जाएं। और सबसे शर्मनाक बात ये है, और तकलीफ देने के लिए इसको या इसकी फैमिली को, कि इसका ताल्लुक उकाड़ा से है। आप उकाड़ा में गिरफ्तार कर लेते, आप उकाड़ा में नजरबंद कर देते, इनको किसी जेल में कर देते, रेस्ट हाउस में कर देते, किसी टॉर्चर सेल में कर देते, जहां करना था भाई कर देते उकाड़ा में। इन्होंने क्या किया, उकाड़ा के बजाय जाके इसको डेरा गाजी खान ले जाता। और देखें कहां उकाड़ा, कहां डीजी खान, सिर्फ अजियत देने के लिए, फैमिली को अजियत। और ये वही एमपी ऑर्डर है जो इन्होंने इलेक्शन से पहले, बल्कि इमरान खान की हुकूमत गिरने के बाद से लेकर इलेक्शन तक का जो अरसा है, इसमें इस एमपी ऑर्डर का जो सबसे भयानक इस्तेमाल हुआ पाकिस्तान की तारीख में वो था। वो जो 1 साल 1.5 साल का अरसा था, सबसे पाकिस्तान की तारीख में इतना कभी एमपी ऑर्डर इस्तेमाल नहीं हुआ था उस जमाने में। और जो 2 बड़े हाईलाइटेड केसेस, जिसमें शहरयार आफरीदी और शानदाना गुलजार, इन दोनों को बार बार, यानी एमपी ऑर्डर खत्म होता था फिर अरेस्ट, फिर खत्म फिर अरेस्ट, हत्ता कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन एमपी ऑर्डर्स के खिलाफ पिटीशन फाइल हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने उसको गैर आईनी, गैर कानूनी करार दिया। और फिर डीसी इस्लामाबाद, जो अभी भी है, इरफान मेमन, ये आज से 2.5 साल पुरानी बात, आज भी वो डीसी है। उस डीसी को और इस्लामाबाद के एसपी को 6 माह की सजा सुनाई, इन्हीं एमपी ऑर्डर्स जारी करने की वजह से। खैर बाद में रियासत ने वो केस उनके हाथों से लेके दोनों को बरी करवा दिया, और फिर इरफान मेमन को रियासत ने अपनी ताबेदारी और अपनी सहूलतकारी के एवज उसका सिला देते हुए सदारती अवार्ड से भी नवाज दिया। तो अब इस महर अब्दुल सत्तार बेचारे को मालूम, डीजी खान, अच्छा अब होगा ये, जो मुझे लग रहा है कि ये 7 दिन के बाद छोड़ेंगे नहीं, ये 7 दिन के बाद नहीं छोड़ेंगे, ये 7 दिन के बाद फिर एक्सटेंड हो सकता है 15 दिन का करें, फिर 30 दिन का कर दें। और अभी पकड़ा क्यों? क्योंकि 8 फरवरी इनके लिए बहुत बड़ा दर्द सर बन चुका है। 8 फरवरी जो पूरे मुल्क में पहिया जाम हड़ताल, कारोबार बंद, दुकानें बंद, ट्रैफिक बंद, एहतजाज, प्रोटेस्ट, 8 फरवरी का दिन। अब तहरीक इंसाफ आज से ही कामयाब, ये उस दिन अगर कहना कि हम 8 फरवरी को कुछ नहीं करते, लेकिन इन्होंने इस निजाम के जो छक्के छुड़वा दिए, इनके जो पसीने निकलवा दिए। 6 और 7 फरवरी को पूरे पंजाब में छुट्टी कर दी। 6 और 7 फरवरी बसंत तो सिर्फ लाहौर में है, बसंत तो नहीं है पूरे पंजाब में, बसंत तो सिर्फ लाहौर में है 6 से 8 फरवरी तक। अगर ये बसंत का कोई बहाना बनाते हैं तो बसंत तो लाहौर में है, फिर पूरे पंजाब में छुट्टी दी। उसकी वजह यह है कि छुट्टी होगी तो लोग ही नहीं निकलेंगे बाहर। भाई छुट्टी जब है, कोई दफ्तर नहीं जा रहा, मार्केट्स बंद होंगी और वैसी ट्रैफिक कम हो, तो ये क्या कहेंगे कि जी लोग तो निकले ही नहीं इमरान खान के लिए, लोगों ने तो कुछ किया ही नहीं, करने की जरूरत ही नहीं थी, रास्ते बंद, ट्रैफिक ही नहीं थी। इन्होंने क्या ट्रैफिक रोकनी थी? ट्रैफिक तो वैसे ही नहीं थी, छुट्टी थी। ये इनको 8 फरवरी का खौफ पहुंचा। अलीमा खान साहबा ने और नौरीन नियाजी साहबा ने जो मैसेज दिया है 8 फरवरी के हवाले से, बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है, ये आप जरूर सुनो। इमरान खान के साथ खड़े, हम पूरी पाकिस्तानी कौम को भी कहते हैं इमरान खान के लिए हम खड़े हैं, लेकिन हमें अब आपकी ज़रूरत है। आप लोग खड़े हों, आप लोग साथ दें। इमरान खान अगर 920 दिन 10 दिन जेल में काट सकते हैं, आप लोगों के लिए, आप एक दिन के लिए
عمران خان کا ساتھ تاکہ ان لوگوں پہ پریشر بنائیں. یہ جو جعلی مینڈیٹ والے یہ ڈرے ہوئے ہیں 8 فروری سے. آپ 8 فروری پہ پہلے بند کریں پاکستان, پھر سڑکیں بھر دیں. پہلے ان کو دکھائیں کہ پورا ہمارا جو ووٹ چوری ہوا ہے, آپ بند کریں پاکستان کو. افسوس ان کے اوپر کہ اتنے کم ظرف ہیں کہ انہوں نے, ان کا دل کرتا ہے کہ جیسے یہ سب, آپ کو پتہ ہے جب یہ حکومت میں نہیں ہوتے سارے بستر ہسپتالوں میں ہوتے ہیں, واکر سے چلتے ہیں, سوٹیوں سے چلتے ہیں. جب حکومت ملتی ہے سب بھاگنے لگ جاتے ہیں. تو ان کا خیال تھا عمران خان ویسے ہی کریں گے. تو ظاہر عمران خان ایک بہادر, اللہ پہ ایمان والے, اور ان کے پیچھے ساری عوام ہے. ان کے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا. جب یہ حکومت سے نکلے مڑ کے دیکھا کوئی بندہ ہی نہیں تھا. تو عمران خان کے ساتھ آپ دیکھیں یہاں پہ کتنے عرصے سے کتنے لوگ آتے ہیں اور کتنے دل سے آتے ہیں. یہاں پہ بریانی کی پلیٹوں پہ یا ٹرکوں میں نہیں لے کر آتے, لوگ خود آتے ہیں, عمران خان کی محبت میں آتے ہیں. تو 8 فروری کو لوگ نکلیں گے اور تحریک انصاف اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے گی. ایک شخص بھی اگر سڑک پر آ کے کھڑا ہو جائے, ایک شخص بھی, ایک دکان بھی بند ہو جائے اور ایک گاڑی بھی روک جائے, تو مزاحمت اسی کا نام ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی پورا پاکستان بالکل اتھل پتھل کرنے جا رہی ہے طریقے سے. نہ کوئی ایسا منصوبہ ہے, نہ کوئی ایسا ارادہ ہے, نہ کوئی ایسی خواہش ہے. صرف ریاست کو اور دنیا کو یہ احساس دلوانا ہے کہ آپ نے الیکشن چوری کیا, پھر اس الیکشن چوری کے لیے آپ نے پورے نظام کو ٹاؤٹ بنایا, اور پھر جو چوری شدہ مینڈیٹ کے ذریعے سے لائی گئی حکومت کے ذریعے سے آپ نے فسطائیت کروائی, فاشزم کروائی. ابھی آپ دیکھیں جو ارشد شریف کے ساتھ انہوں نے کیا, 3 سال ہو گئے ہیں, بلکہ 3 سال سے بھی زیادہ. ارشد شریف کی شہادت کو 3 سال سے بھی زیادہ ہو گئے. جو کیس وفاقی آئینی عدالت میں تھا, وفاقی آئینی عدالت نے وہ کیس فارغ کر دیا, ختم کر دیا, اور کیا جواز بنایا کہ جی ہم قوم کے ساتھ بھی کھڑے ہیں, غم میں شریک ہیں, ہم فیملی کے ساتھ بھی غم میں شریک ہیں. تو یہ جو کیس ہے وہ متعلقہ فروغ. اسلام آباد ہائی کورٹ میں حامد میر صاحب نے ایک درخواست دائر کی ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات کی, جوڈیشل انکوائری کے لیے. 1 سال تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ درخواست زیر سماعت رہی. 1 سال کے بعد عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ چونکہ یہ کیس سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے اس لیے ہم اس کیس کی سماعت نہیں کر سکتے. کیس ہائی کورٹ نے بند کر دیا. یہ کہہ گئے کہ سپریم کورٹ میں زیر سماعت. آج سپریم کورٹ نے بھی کیس بند کر دیا, اور اکتوبر 2022 میں ارشد شریف کو قتل کیا گیا تھا. اکتوبر 2022 میں آپ سمجھ لیں کہ نومبر, دسمبر, جنوری, اور یہ تقریباً 3 سال ہو چکے ہیں. سپریم کورٹ نے دسمبر 2022 میں سو موٹو لیا. پہلے تو سپریم کورٹ سو موٹو ہی نہیں لے رہی تھی, یعنی سپریم کورٹ نے 2 ماہ کے بعد جا کے سو موٹو لیا. 2 ماہ بعد. پہلے تو سو موٹو نہیں لے رہی. بہت لوگ چیخے, بہت غیرت دلائی. اس زمانے کا جو چیف جسٹس تھا بہت ہی بغیرت لوگ تھے, بہت ہی بغیرت لوگ. ٹاؤٹ تھے نا, اصل میں ٹاؤٹ تھے نا, کمزور تھے, کمزرف تھے, گھٹیا تھے, بہت ہی کمینے لوگ بیٹھے ہوئے تھے کرسیوں پر. بہت ہی غیرت دلائی تھی ان بغیرتوں کہ غیرت کھاؤ, سو موٹو لو. اتنا بہیمانہ قتل ہوا, اتنا بہیمانہ, کسی اور ملک میں, کینیا میں جا کے. پھر جا کے سو موٹو لیا گیا, اور اس سو موٹو میں جناب پھر آنیاں جانیاں لگی رہی. ارشد شریف کی ماں بھی مر گئی, اس کی ایف آئی آر تک درج نہ ہونے دی. کیوں؟ اس کا مطلب ہے کہ قاتل کو پروٹیکٹ کرنا تھا ریاست, قاتل کو پروٹیکٹ کرنا. کیوں؟ اس میں کیا تکلیف تھی؟ کون سی قیامت آ رہی تھی؟ کیا ہو رہا تھا؟ آخر ذوالفقار علی بھٹو کا کیس بھی تو 50 سال کے بعد کھولا نا سپریم کورٹ نے. کون سی قیامت آ رہی تھی؟ کیوں ارشد شریف کے اوپر انکوائری نہیں ہونے دی؟ کیوں ارشد شریف کے اوپر جو 500 پیجز کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بنی, 500 پیجز کی, جو 2 پاکستان کے انتہائی فرض شناس اور ایماندار آفیسرز نے تیار کی, اس کو اٹھا کے سپریم کورٹ میں ڈسٹ بن میں پھینکا اور ایک نئی انکوائری کمیٹی بنی. ساری رات جاگ کے ان آفیسرز, 2 آفیسرز نے ساری رات جاگ کے انکوائری کی.
کیوں پروٹیکٹ کرنا چاہتی تھی ریاست؟ کون ہے قاتل جس کو چھپایا جا رہا ہے؟ کھرا کس کی طرف جاتا تھا؟ اور یہ پہلی بات نہیں ہے جو پاکستان میں یہ کئی ہائی پروفائل مرڈرز ہیں جن کو چھپایا گیا، جن کو جو انریزالوڈ کیسز ہیں. اور خیر پاکستان میں ہو اور دنیا میں بھی جو کئی ہائی پروفائل کیسز ہیں جو جن کو انویسٹیگیٹ نہیں ہونے دیا گیا، جو انریزالوڈ رہے، قاتل نہیں بے نقاب ہو سکے، اگر ہوئے تو کیس کنکلوڈ ہی نہیں ہو سکا، کیس چلنے نہیں دیا گیا. میں بلکہ کچھ نام آپ کے سامنے رکھتا ہوں دنیا سے بھی اور پاکستان سے بھی، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ جیسے امریکہ میں جان ایف کینیڈی، اولوف پامے، تھامس سنکارا، اسی طرح سے ایلدو مورو، میلکم ایکس، فل کانسپریسی جو ہے اس کی وہ انریزالوڈ رہی. ہائمن لی، ایلیسا لیم، جارج ریوز، اس کے علاوہ سیم کوک، زو لنگ، نتالی